مسند امام احمد میں یہ حدیث شریف موجود ہے کہ لما ولد الحسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سماہ حمزہ، امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کے لحاظ سے جو مختلف احادیث ہیں ان میں سے پہلی حدیث حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسن کا نام حضرت حمزہ رکھا، اور حمزہ آپ کے سامنے سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حالات و واقعات میں میں نے حدیث سے بیان کیا کہ احب اسماء میں سے ایک نام حمزہ ہے کہ جسے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ پسند فرمایا ہے، لیکن جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حمزہ رکھا تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی امرت ان اغیر ھذا الاسم، مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں اس نام کو تبدیل کر دوں. تو پھر حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حمزہ کی جگہ حسن رکھا گیا. اس سے پتہ چلتا ہے کہ پھر حسن نام میں کتنی عظمت اور فضیلت ہوگی، جبکہ وہ احب اسماء میں سے ایک نام ہے جس کو فرمایا عمر تو مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا گیا کہ میں اس نام کو تبدیل کروں اور حمزہ کی جگہ آپ کا نام حسن رکھوں. اور پھر جس وقت لما ولد الحسین سماہ بعمہ جعفر، جس وقت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کا نام جعفر رکھا. اپنے چچا کے نام پر آپ کا نام جعفر رکھا تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موقع پر بھی فرمایا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے میں اس نام کو تبدیل کروں، حالانکہ جعفر بھی بہت اچھا نام ہے. اور جعفر سے تبدیل کر کے میرے آقا علیہ السلام نے حسین نام رکھا جو قیامت تک دنیا اس نام سے پیار کرتی ہے، اور یہ نام عظیمت اور عظمت کا ایک حوالہ ہے. اس بنیاد پر شروع سے لے کر نام رکھنے سے لے کر آگے کام تک اور ولادت سے لے کر شہادت تک جو مراحل ہیں وہ ایسے نہیں کہ ان کا اسناد کے ساتھ کوئی تعلق نہ ہو اور محض ایک فضائی بات ہو، بلکہ یہ سارے کے سارے امور ہمارے پاس جو سیکہ کتابیں ہیں سند کے ساتھ ان کے اندر مکمل اس کی تفصیلات موجود ہیں. ایسے ہی دوسری طرف مسند امام احمد میں ہے اور امام بخاری کی الادب المفرد میں بھی ہے کہ حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے ناموں کے لحاظ سے ایک روایت یہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے امام حسن کا نام حرب رکھا اور اسے تبدیل کیا گیا، پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حرب رکھا اور میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اس نام کو بھی تبدیل کرتے ہوئے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حسین رکھا. یہ دونوں احادیث اپنے اپنے مقام پر سند کے لحاظ سے مضبوط ہیں.